बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी में प्रोग्राम साफ बात के साथ। नाज़रीन, सबसे पहले तो हम एक ब्रेकिंग न्यूज़ जो है उस हवाले से बात कर लेते हैं जो वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार की जानिब से ब्रेकिंग न्यूज़ है। वो ये है कि उन्होंने IMF का पैकेज न मिलने के सवाल पर एक सहाफ़ी को जो है वो थप्पड़ मार दिया। ये ख़बर दायरे के टीवी चैनल्स की और सबकी जो है वो तवज्जो का मरकज़ भी है। तो ये हम आपको बताते चलें कि वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार जिनके बड़े दावे थे, एक अच्छे माशियतदां जो थे मिफ्ता इस्माइल, जिन्होंने कोशिश की थी और उनके लिए कहा जाता है कि वो वाकई जो है वो माहिर माशियात हैं मिफ्ता इस्माइल साहब। लेकिन ज़ाहिर है कि बनना जो था वज़ीर ख़ज़ाना, असल जो मनसब था वो संभालना चाहते थे, इसलिए कि वो मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के समधी हैं। इतनी करीबी रिश्तेदारी तो उनसे ज़्यादा अहम तो कोई हो ही नहीं सकता। तो बहरहाल इसहाक़ डार साहब को तो ये सहूलत हासिल रही कि जब वो पाकिस्तान से जिन हालात में गए तो वज़ीर आज़म के तैयारे में गए लंदन, और जब आए तो भी वज़ीर आज़म के साथ आ गए और आके मनसब संभाल लिया। लेकिन जो एक ख्याल था उनका, या लोग भी ये समझ रहे थे या ये बताया जा रहा था कि वो पाकिस्तान की जो माशी जो सूरत हाल है जो बहुत ख़राब है उसको उसमें से निकालने में कामयाब हो जाएंगे। तो अभी तक वो मुल्क को उस माशी बहरान से निकालने में कामयाब तो नहीं हो सके, लेकिन और IMF के हवाले से जो अभी तक का जो पैकेज था वो भी दायरे के नहीं मिला। तो इस हवाले से ज़ाहिर है कि सवाल तो बनता है। तो एक सहाफ़ी ने जब उनसे सवाल किया, उस सहाफ़ी का नाम शाहिद कुरैशी है, तो उन्होंने ज़ाहिर है कि उसको न सिर्फ यह है कि बहुत बुरा बनाया, बल्कि बताया जाता है कि उसको थप्पड़ मार दिया। और फिर अपने जो सिक्योरिटी एहलकार थे, गार्ड थे, उसको ये कहा कि इसका मोबाइल भी इससे ले लो, छीन लो। वो भी उन्होंने कोशिश की। तो ये ख़बर जो है ज़ाहिर है कि सहाफ़ती हलक़ों में, आम हलक़ों में भी और सहाफ़ती हलक़ों में बड़ी जो है वो तशवीश की निगाह से जो है वो सुनी गई है। और इस पर पूरे सहाफ़ी हलक़ों में जो है वो बड़ी तशवीश का इज़हार किया जा रहा है, मज़म्मत भी की जा रही है कि कम से कम इसहाक़ डार साहब, उनका दिमाग इतना आसमान पर पहुँच गया कि वो ज़मीन पे लोगों को जो है बिल्कुल कीड़े मकोड़े समझ रहे हैं। तो इस पर सब मज़म्मत तो कर रहे हैं, लेकिन जो MQM अल्ताफ़ हुसैन है, उसकी राब्ता कमेटी के जो एक अहम रुकन और अहदेदार हैं, सेक्रेटरी इत्तलात हैं, सैयद कासम अली रज़ा, उन्होंने भी जो है इस हवाले से ट्वीट किया है। तो हम आपको पहले तो इस खबर के हवाले से उनका ट्वीट भी बताते चलते हैं। सैयद कासम अली रज़ा ने इस हवाले से जो ट्वीट किया है वो हम आपको बताते चलें कि कासम अली रज़ा साहब का कहना है कि अगर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत IMF से कामयाब मुज़ाकरात नहीं कर सकी तो इसमें उस सहाफ़ी शाहिद कुरैशी का क्या कसूर था कि सवाल करने पर वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने उस सहाफ़ी को थप्पड़ मार दिया। तो उनका यही कहना है कि इसहाक़ डार साहब ने सहाफ़ी को थप्पड़ क्यों मारा, उनका मोबाइल क्यों छीना, ये जमहूरियत है या नंगी आमरियत है। इसहाक़ डार साहब का ये अमल शर्मनाक और काबिल मज़म्मत है। तो मज़म्मत तो बनती है। ज़ाहिर है कि इसहाक़ डार ने कोई ऐसा कोई पसंदीदा अमल तो नहीं किया, नहायत ही नापसंदीदा अमल किया। और यकीनन अब इस पर जो पूरी हमारी जो मीडिया बरादरी है उसका यकीनन मुश्तरका एहतजाज भी आएगा और इनफरादी तौर पर भी आएगा। तो इस पर भी हम बात कर लेते हैं। लेकिन इसी वाले से जब हम बात कर रहे हैं तो एक और मारूफ सहाफ़ी हैं हामिद मीर साहब, उन्होंने एक कॉलम लिखा है अपना। ज़ाहिर जंग में कॉलम भी लिखते हैं और जियो न्यूज़ के वो बड़े मारूफ एंकर हैं। तो उन्होंने जो कॉलम लिखा है उस कॉलम में उन्होंने जो जबरी तौर पे जो गुमशुदा लोग हैं उनका बड़ा तफसील से जिक्र किया। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर कराची के जो नौजवान जो गुमशुदा हुए, लापता हुए, जिनका सबसे ज़्यादा चर्चा है, यकीनन बलूचिस्तान के लोग भी लापता हुए और भी बहुत सारे दायरे के हैं, तो वो भी नहीं होने चाहिए थे, उनके लिए भी आवाज़ उठानी चाहिए थी। लेकिन कराची का मामला तो बिल्कुल मुख्तलिफ है और बहुत ज़्यादा मतलब मीडिया में माजी में जो है जो उसको हाईलाइट भी किया गया था। लेकिन जो आवाज़ उठाने वाली बात है वो जो है अभी तक सामने नहीं आई। और हामिद मीर साहब ने इस पर बहरहाल जो कॉलम लिखा, एक अच्छी बात है कि उन्होंने गुमशुदा लोगों को जो है हवाले से तफसील से कॉलम लिखा, लेकिन उसमें भी
انہوں نے کراچی کے لاپتہ نوجوانوں کا، گمشدہ نوجوانوں کا کوئی ذکر نہیں کیا. تو اس پر بھی سوال بنتا ہے، اور اس پر بھی سوال جو کیا ہے وہ ایم کیو ایم الطاف حسین صاحب کی جو ہے اس کی جو رابطہ کمیٹی کے جو مرکزی سیکرٹری اطلاعات ہیں سید قاسم علی رضا صاحب، انہوں نے اس حوالے سے بھی ایک ٹویٹ کیا، وہ بھی ہم آپ کو بتاتے چلیں. قاسم علی رضا صاحب کا کہنا ہے تلاش گمشدہ کے عنوان سے حامد میر صاحب نے اپنے کالم جبری گمشدہ کیے گئے افراد کی تفصیل تو بیان کر دی، لیکن انہیں جبری گمشدہ کیے گئے مہاجر نوجوانوں کے حوالے سے ایک جملہ تک لکھنے کی توفیق نہ ہوئی. اس عمل کو صحافتی بددیانتی نہ کہا جائے تو پھر کیا کہا جائے؟ بات تو درست ہے. تو یہ تو بات ہو گئی اس حوالے سے. اب ہم بات کر لیتے ہیں ملکی سیاست پر بھی. ملکی سیاست پہ جو صورتحال ہے، آپ دیکھیں کہ عمران خان نے سب سے پہلے یہ کہا تھا کہ جناب لندن پلان بنایا جا رہا ہے، اور جو کچھ ہو رہا ہے لندن پلان کے تحت ہو رہا ہے. یعنی ان کی گرفتاری بھی اگر ہوئی ہے تو وہ لندن پلان کے تحت ہوئی ہے، جو کچھ معاملات ہوئے ہیں لندن پلان کے تحت ہوئے ہیں. تو وہ تو ظاہر ہے عمران خان صاحب چونکہ اب حکومت میں نہیں رہے تھے، اور وہ تو پہلے دن سے جو ہے جب وہ حکومت میں تھے، وزیر اعظم پاکستان تھے، اس وقت بھی وہ سارے الزامات اور ہر چیز، ہر خرابی کا ذمہ دار جو ہے وہ نواز شریف صاحب کو قرار دیتے تھے اور زرداری صاحب کو قرار دیتے تھے. لیکن اب یہ صورتحال ہے کہ جو لندن پلان ہے وہ مزید آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور اس لندن پلان کے تحت ویسے تو عمران خان صاحب کے بقول پاکستان میں جو بھی کوئی سیاسی تبدیلی یا جو کچھ معاملات بھی تبدیل ہوئے وہ لندن پلان کے تحت ہوئے. لیکن اب یہ لگتا ہے کہ جو آئندہ بھی جو ملک میں سیاسی تبدیلیاں رونما ہوں گی، سیاسی مستقبل جو ہوگا وہ بھی لندن پلان کے تحت ہوگا. یہی وجہ ہے کہ جو ایک نئی جماعت جو وجود میں آئی ہے جہانگیر ترین صاحب کی قیادت میں، استحکام پاکستان پارٹی، جس میں پی ٹی آئی کے سارے نامور جو اہم ترین رہنما جو ہیں وہ شامل ہو چکے ہیں. تو جہانگیر ترین صاحب ایک تو یہ ہے کہ لندن میں کافی دنوں سے ابھی تک ان کی باقاعدہ ملاقات کی خبر تو کوئی نہیں آئی نواز شریف صاحب سے، لیکن بہرحال ان کے رابطے ہیں نواز شریف صاحب سے. پھر جو اون چودھری سابق وزیر اعظم جو تھے عمران خان صاحب، ان کے قریبی ترین جو ایک رہنما تھے اون چودھری صاحب، وہ ظاہر ان سے ناراض ہو گئے تھے، وہ ہٹ گئے تھے. تو وہ بھی جو ہے وہ استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہے، تو وہ بھی لندن پہنچ چکے ہیں. پھر پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہے وہ بھی لندن پہنچ چکے. تو سارے معاملات جو ہیں وہ لندن میں ہی طے ہو رہے ہیں، لندن میں ساری چیزیں جو ہے طے ہو رہی ہیں. اور ایک اہم بات یہ ہے کہ یہ بھی ذرائع بتاتے ہیں کہ جو ابھی 2 ماہ بعد جو حکومت ختم ہوگی اور نگراں حکومت آئے گی، تو نگراں وزیر اعظم جو ہیں ان کے لیے بھی شہباز شریف کا نام لیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے پسندیدہ ہیں. اور وہ چونکہ جو ان کا رویہ، جو ان کا ایک طریقہ کار ہے، وہ سب سے مل کر چلنے کا بالکل نواز شریف صاحب سے بالکل ڈیفرنٹ ہے. تو یہ بھی اطلاعات ہیں کہ وہ اس لیے بھی وہاں گئے کہ وہاں نگراں حکومت کے معاملات بھی ظاہر ہے کہ نواز شریف صاحب سے طے کریں گے. چونکہ اگر شہباز شریف صاحب اگلے نگراں وزیر اعظم ہوں گے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پھر کس طرح نئی جو حکومت بنے گی تو وہ کس کی ہوگی، اور انتخابات میں کیا کچھ ہوگا. اور پولیٹیکل انجینئرنگ یہ بھی مشہور ہے پاکستان میں، روایت ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ لندن پلان جو ہے وہ مزید آگے بڑھ رہا ہے. اور ظاہر ہے کہ جب تک نواز شریف صاحب وہاں پر ہیں تو وہ ساری چیزیں وہیں پہ طے ہوں گی. اور یہی کہا جاتا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ عام انتخابات سے یا تو قبل آ جائیں گے یا جب اس کا اعلان ہوگا تو آ جائیں گے، اور انتخابی مہم بھی وہی چلائیں گے. پھر اصل جو مقابلہ یعنی عام انتخابات میں جو اصل مقابلہ ہوگا وہ ایک بار پھر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے ہی درمیان ہوگا. اور جو وزیر اعظم کے عہدے کی چھینا جھپٹی جو ہے وہ بھی انہی دونوں جماعتوں کے درمیان ہوگی. کیونکہ پی ٹی آئی اور جو سابق وزیر اعظم ہے وہ تو کہیں کسی 3-13 میں اب نظر نہیں آتے. اور جو نئی پارٹی جو قائم بنی ہے استحکام پاکستان پارٹی، وہ ظاہر ہے کہ بڑا اہم کردار ادا کرے گی. اس پارٹی کے لوگ جس طرف جائیں گے، پیپلز پارٹی کی طرف یا مسلم لیگ نون کی طرف، تو ظاہر ہے کہ وہ پارٹی جو ہے وہ زیادہ نشستیں حاصل کر کے جو ہے وہ حکومت بنا سکے گی. لیکن
یہی بتایا جاتا ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی کے جو رابطے ہیں وہ زیادہ تر مسلم لیگ نون سے ہیں، اور مسلم لیگ نون کے جو لوگ ہیں وہ یہ دعویٰ بھی کرتے رہے جب یہ پارٹی بنی ہے کہ جی ان سے ان کے رابطے ہیں اور معاملات ہیں یا جو بھی ہیں، لیکن وہ بہرحال ایک اہم کردار ضرور ادا کرے گی۔ لیکن دوسری جانب جو لندن میں ہی ایک معروف سیاسی لیڈر، مقبول ترین سیاسی لیڈر، وہ ایم کیو ایم جو 25-30 سال تک سندھ کے شہری علاقوں میں جو ہے وہ بھاری مینڈیٹ حاصل کر کے جو ہے وفاقی اور صوبائی حکومتوں کا حصہ بنتی رہی، بلدیاتی قیادت اس کی یہاں رہی، اس کے جو لیڈر ہیں وہ بھی لندن میں ہیں، لیکن وہ پاکستان کی سیاست میں ان نہیں ہیں، غیر اعلانیہ طور پر ان پر پابندی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ان پر بھی پابندی عام انتخابات سے پہلے یا عام انتخابات کے اعلان کے بعد ہٹ سکے گی، کوئی نرمی ہوگی، ان کو موقع دیا جائے گا۔ تو اس طرح جب کراچی میں میدان لگے گا، انتخابات کا جو میدان لگے گا، تو اس میں بھی اصل مقابلہ تو پھر اگر الطاف حسین صاحب کو اجازت مل جاتی ہے تو اصل مقابلہ تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم الطاف حسین صاحب کے درمیان ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پھر ایم کیو ایم پاکستان کہاں جائے گی۔ تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مقابلہ ظاہر ہے کہ دونوں ایم کیو ایم کا بھی ہو، تیسری ایم کیو ایم حقیقی بھی موجود ہے، کیونکہ یہ مہاجر نام پر جماعتیں ہیں، اردو بولنے والوں کے نام پر جماعتیں ہیں، تو ظاہر ہے کہ ان کے آپس میں ووٹ تو کٹیں گے، لیکن جو نمبر 1 کی جو پوزیشن ہوگی، اگر الطاف حسین صاحب کو اجازت مل جاتی تو ظاہر ہے کہ وہ انہی کی ہوگی، لیکن اگر الطاف حسین صاحب کو اجازت نہیں ملتی ہے تو ظاہر ہے وہ ایک بار پھر الیکشن کا بائیکاٹ کریں گے، جیسا وہ کرتے رہیں، اور ان کا جو بائیکاٹ ہے وہ کامیاب رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ الطاف حسین صاحب کے بائیکاٹ کرنے کے نتیجے میں ایم کیو ایم پاکستان کو بھی بلدیاتی الیکشن کا بائیکاٹ کرنا پڑا۔ تو ایم کیو ایم الطاف حسین جو ہے وہ کراچی کی سیاست میں اہمیت رکھتے ہیں، اور مستقبل کے سیاسی منظرنامے میں بھی ان کی اہمیت سے کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا۔ یا تو یہ ہے کہ ایک جانب جہاں پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اتنی مضبوط ہو گئی ہے کہ وہ سندھ کے شہری علاقوں میں بھی برسر اقتدار ہے، سندھ کے دیہی علاقوں کی جماعت قرار دی جانے والی پاکستان پیپلز پارٹی اب پورے سندھ کے شہری علاقوں پر بھی برسر اقتدار ہے۔ تو یا تو یہ ہے کہ یقیناً یہ کبھی بھی کسی کو بھی بڑی جو طاقتیں ہیں وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گی کہ ایک پارٹی جو ہے وہ پورے مکمل طور پہ جو ہے وہ اقتدار میں رہے۔ تو یہی منظرنامہ بنے گا کہ جناب ایک پارٹی کی بجائے ساری پارٹیوں کو جو ہے وہ الیکشن لڑنے کا موقع دیا جائے، اور ساری پارٹیاں اپنے اپنے حصے کے مطابق جو ہے وہ اپنا حصہ بقدر جثہ جسے کہتے ہیں وہ حاصل کریں۔ تو ظاہر ہے کہ جب الیکشن ہوگا تو ایم کیو پاکستان بھی حصہ لے گی، جماعت اسلامی بھی حصہ لے گی، پی ٹی آئی بھی حصہ لے گی، مسلم لیگ نون بھی حصہ لے گی، تحریک لبیک بھی حصہ لے گی، تو سب کو ایم کیو حقیقی بھی حصہ لے گی، تو سب کو ان کے قد کے مطابق جو ہے وہ نشستیں ملیں گی۔ لیکن اب یہ ایک بڑا دعویٰ کر دیا ہے، وہ بڑا دعویٰ مسلم لیگ نون کے ایک اہم رہنما نے کیا ہے، جاوید لطیف صاحب نے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اب ہم جو عام انتخابات ہوں گے تو ہم نہ صرف پورے پاکستان میں بلکہ صوبہ سندھ میں بھی حکومت بنائیں گے، یعنی کہتے ہیں صوبہ سندھ میں بھی مسلم لیگ نون کی حکومت ہوگی۔ اب یہ بات بالکل ہضم ہونے والی نہیں ہے کہ وہ مسلم لیگ جس نے کبھی بھی سندھ میں خاص طور پر کراچی حیدرآباد پر وہ توجہ نہیں دی جو دینا چاہیے، اور ان کی یہاں کوئی تنظیم نہیں ہے، ممکن ہے کہ وہ اب یہاں کوئی مضبوط اپنی تنظیم بنانے میں کامیاب ہو جائے، جیسے کہ مریم نواز صاحبہ نے چیف آرگنائزر کا عہدہ سنبھال کر جو ہے بالکل یہاں سے کہا جاتا ہے کہ جو سندھ کے صدر ہیں مسلم لیگ نون کے شاہ محمد شاہ، ان کو فارغ کرنے کے لیے کہا ہے۔ پھر مفتاح اسماعیل جو ہیں وہ جنرل سیکرٹری تھے، ان کو بھی کوئی عہدہ نہ دینے کی جو فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ سندھ میں یا کراچی میں کون سی نئی ٹیم لاتی ہے، اس لیے کہ مسلم لیگ نون کو بھی پنجاب کی جماعت کہا جاتا ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ مسلم لیگ نون بھی ماضی میں جو کراچی کا جو مسلم لیگ نون کا صدر ہوا کرتا تھا یا ہے اب بھی یا جو بھی ہوگا، تو وہ اس کا تعلق کراچی کے بجائے
पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोगों से मतलब है। जिस तरह पीटीआई ने अपना पीटीआई कराची का सदर जो है वो एक ऐसे शख्स को बनाया हुआ था पहले, जो एमपीए भी थे लेकिन वो कराची आइट नहीं थे, कराची के नहीं थे, वो दायरे के, उनका ताल्लुक केपीके से था, मानसरा से था। इसी तरह मुस्लिम लीग में भी, मुस्लिम लीग नून में यही करती रही कि वो कराची में और सिंध के जो ओहदे हैं या दूसरे वो जो पंजाब से बिलोंग करते थे उनके रहनुमा वो उनको देती रही। वो कराची के लोगों पर एतमाद नहीं। अब ये देखना कि वो कराची के लोगों पर एतमाद करेगी और कराची के लोगों की क़यादत या कराची से ही होगी उनकी, या सिंध में भी जो लोग हैं उन्हीं से ऐसी भरपूर क़यादत होगी तो शायद कोई। लेकिन इस सूरत में कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त दही इलाकों की तो इस वक्त ज़ाहिर मजबूत जमात बनकर आई है सामने, शहरी इलाकों में भी आई है और उसका पूरा इस वक्त पूरे सिंध के दही और शहरी इलाकों को पूरी इक़्तिदार कायम हो चुका है। क्या इस सूरत में जो मुस्लिम लीग नून है वो कैसे जो है वो सिंध में हुकूमत बना सकेगी? लेकिन मुस्लिम लीग नून जो है वो माजी में सिंध में हुकूमत बना चुकी है, और लेकिन वो हुकूमत एमक्यूएम को शामिल करके बना चुकी है, बगैर एमक्यूएम के नहीं। तो अब यही होगा, या तो एमक्यूएम अल्ताफ हुसैन साहब को जो है वो मौका मिलेगा तो वो भारी मैंडेट ले सकते हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा नशिस्तें ले सकते हैं, और वो जो है एक बार फिर जो है वो दायरे के हुकूमत साजी में उनकी मदद कर सकते हैं। इसलिए कि एमक्यूएम पाकिस्तान तो इतनी भारी तादाद में नशिस्तें लेती नज़र नहीं आती, चूँकि उसने 2018 के इलेक्शन में कराची की जो है वो नशिस्तें जो लूज़ की, और अब ये कहा जाता है कि उनकी चूँकि कोई परफॉर्मेंस नहीं रही बल्दियाती इदारों के अंदर और मुसलसल जो है लोग उनसे मायूस हो रहे हैं उनकी कारकर्दगी से, तो अब जो आइंदा जो इलेक्शन होगा उसमें भी कोई उनका ऐसा कोई इतना बड़ा जो है असर नज़र नहीं आता कि उनको इतने भरपूर पैमाने पर नशिस्तें मिल जाए कि वो हुकूमत साजी में जो है वो अपना रोल प्ले कर सकें। 2018 के इलेक्शन में तो ये हुआ कि चलें उनके पास इतनी नशिस्तें जो थोड़ी बहुत भी थी तो 7 नशिस्तों से जो है वो पीटीआई को फ़ायदा हुआ और पीटीआई ने जो है वो हुकूमत बना ली। लेकिन अगर पीपल्स पार्टी की जो है वो शहरी बल्दियाती क़यादत आने के बाद अगर पीपल्स पार्टी जो पहले ही यहाँ पे सूबाई असम्बली के साथ और कौमी असम्बली की 4 या 5 नशिस्तें गालिबन रखती है, तो उसने अगर अपनी जगह बना ली, उसको अगर नशिस्तें मिल गई तो फिर एमक्यूएम पाकिस्तान कहाँ जाएगी? तो इसके लिए यही कहा जा रहा है कि मुस्तकबिल का जो सियासी मंजरनामा है उसमें जब तक अल्ताफ हुसैन साहब को इजाज़त ना मिले तो वो जो एक शहरी इलाकों का मैंडेट है वो भरपूर तौर पर हासिल कर सकते हैं, और वो जो है जो भी नई हुकूमत जो है बनेगी मुस्तकबिल में, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बने या मुस्लिम लीग नून की बने, तो वो दायरे हुकूमत साजी के लिए एमक्यूएम जो भी होगी वो कराची हैदराबाद की जमात है, उसको किसी न किसी जमात के साथ तो जाना पड़ेगा, इत्तेहाद करना पड़ेगा, तो वो एक अहम किरदार ज़रूर अदा करेगी हमेशा की तरह। तो अब देखना ये है कि आने वाले जो आम इंतखाबात हैं इसमें जो सियासी शबबंदियाँ हैं वो अभी से शुरू हो गई हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो अपनी सियासी शबबंदी इस तरह मुकम्मल कर ली कि उसने पूरे जो है वो बल्दियाती इदारों पर भी ज़ाहिर है उसकी हुकूमत कायम हो गई, तो वो तो अपने आप को ये समझ रही है कि बस हमारा काम जो है वो मुकम्मल हो गया। अब देखना ये है कि वो कराची हैदराबाद में लोगों को कितना रिलीफ देती है कि लोग उसके नतीजे में जो है रिलीफ हासिल कर सकें और पीपल्स पार्टी के हक़ में जो है उनका वोट जाए। एक तो ये देखना, दूसरे मुस्लिम लीग नून जो है वो वफाकी हुकूमत में होते हुए कराची के लोगों को, हैदराबाद के लोगों को क्या रिलीफ देती है। इसलिए कि जो एमक्यूएम पाकिस्तान है वो वफाकी हुकूमत में पीटीआई के दौर में भी और मौजूदा दौर में भी शामिल होने के बावजूद, वजारतें रखने के बावजूद कराची हैदराबाद के लोगों को कोई रिलीफ नहीं दे सकी है। तो लिहाजा मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जो ये दावा कर रही है कि वो सिंध में हुकूमत बनाएगी, तो अब देखना ये है कि वो सिंध के लिए और कराची हैदराबाद के लिए ऐसा क्या करती है कि कराची हैदराबाद के लोग और सिंध के लोग जो हैं वो मुस्लिम लीग नून की तरफ जो है उनका जो है वो झुकाव हो। दूसरी जानिब अब ये आने वाला वक्त ही बताएगा, और जो सियासी शबबंदियाँ जो हैं वो बहरहाल अपने तौर पर हर पार्टी कर रही है। पीपल्स पार्टी पंजाब में भी जो है वो अपनी जगह बना रही है। अब देखना है। और जो एमक्यूएम अल्ताफ हुसैन साहब की है वो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक है, और एमक्यूएम अल्ताफ हुसैन के जो लोग हैं, मुख्तलिफ जो अहदेदार हैं अमेरिका के, कनाडा के, वो बाकायदा अमेरिका के जो अहम लोग हैं
ان سے مل رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں جس طرح پی ٹی آئی کے ساتھ جو 9 مئی کا جو واقعہ ہوا تو پی ٹی آئی کے جو لوگوں نے پوری دنیا میں ایک شور مچانا شروع کیا کہ جی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، ان کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے، ناانصافی ہو رہی ہے. حالانکہ ایسا کچھ بھی ابھی تک نہیں ہوا ہے. جو کچھ کراچی اور حیدرآباد کے لوگوں کے ساتھ ظلم اور ناانصافی ہوئی ہے وہ تو پورے ملک میں کسی کے ساتھ نہیں ہوئی. تو لیکن الطاف حسین صاحب کی جو ہے اس کے جو لوگ ہیں وہ بہرحال اس چیز کو انہوں نے بھی اب ایک بار پھر جو ان چیزوں کو اٹھانا شروع کیا ہے. اور بتایا جاتا ہے کہ کینیڈین جو رکن پارلیمنٹ ہے انہوں نے باقاعدہ ایک خط بھی لکھا ہے. جو ایم کیو ایم کا جو ایک وفد ملا تھا وہاں پر کینیڈین پارلیمنٹ کے لوگوں سے یا امریکی حکام سے بھی پچھلے دنوں ملے تھے. جو امریکہ کے جو آرگنائزر ہیں یو ایس اے کے ایم کیو ایم کے عاطف شمیم صاحب اور دوسرے لوگ بھی وقت میں شامل تھے وہ بھی ملے تھے. تو یہ بتایا ابھی جو تازہ صورتحال ہے اس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ وہ جو کینیڈین رکن پارلیمنٹ ہیں انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ انہوں نے کینیڈا کے جو کینیڈین وزیر خارجہ ہیں ان کو اس حوالے سے خط لکھا ہے. یہ کہا جاتا ہے جو جس طرح کے ایم کیو ایم کے وفد نے ان کو بتایا تھا تو اسی طرح انہوں نے خط بھی جو لکھا ہے اس میں بھی اس کا ذکر کیا ہے کہ ہر سال 9 دسمبر کو ایم کیو ایم جو اپنے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتی ہے تو ان کو گزشتہ 7 سالوں سے جو ہے وہ جو سیکورٹی اہلکار ہیں ان کی طرف سے جو ہے وہ روکا جاتا ہے، نشانہ بنایا جاتا ہے، جو کہ بنیادی انسانی حقوق و شہری آزادی کے اکثر منافی ہے. سیاسی مخالفین کے ماورائے عدالت قتل کے واقعات بھی پاکستان میں بہت عام ہیں. اور ایم کیو ایم کے جو ڈپٹی کنوینر رہے ہیں پروفیسر حسن ظفر عارف ان کا بھی ذکر ہے کہ ظاہر ہے کہ ان کے ساتھ بھی کوئی بہیمانہ سلوک کیا گیا. تو یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بھی سامنے آ رہی ہے. اور ایم کیو ایم جو الطاف حسین ہیں جو الطاف حسین صاحب کی جو ایم کیو ایم ہے ان کے جو لوگ ہیں وہ جو ہے اس حوالے سے رابطے کر رہے ہیں اور یہ جو ہے بتا رہے ہیں بیرونی ممالک میں کہ جناب پاکستان میں جو ہے ان کے لوگوں کو جو ہے وہ سیاسی آزادی حاصل نہیں ہے اور ان کو جو ہے وہ سیاست میں حصہ لینے سے روکا جا رہا ہے. تو یہ ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی نے تو بہت زیادہ بھرپور انداز میں اس کو اٹھایا اور اس طرح اٹھایا کہ ایسا کہ جیسے پاکستان کے خلاف انہوں نے باقاعدہ پروپیگنڈا کیا. تو کم از کم یہاں ایسی تو کوئی صورتحال نہیں ہے لیکن اپنے اگر ان کے ساتھ ان کے لوگوں کو اگر کہیں روکا جا رہا ہے تو اس کو انہوں نے ضرور وہاں پر اٹھایا ہے. تو ناظرین یہ ہماری آج کی گفتگو. اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت دوں میری آپ سے یہی گزارش ہوگی کہ آپ تھنک ٹی وی ایچ ڈی چینل کو سبسکرائب کر لیں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور لائک کریں. اس کے ساتھ ہی آج کی نشست سے صابر علی کو اجازت. اللہ. تھنک ٹی وی ایچ ڈی کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز پر وقت آپ تک پہنچ سکیں. شکریہ.